اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 اگر آپ ہاتھ اٹھا کر میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ محفل میں ایک ذوق بنے گا. ہاتھ اٹھا کر لہرا کر مل کر کہیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سلطان دو جہان پر ہم سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بیدم یہی تو پانچ ہے بیدم یہی تو پانچ ہے بس بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات. بیدم یہی تو پانچ ہے بس بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد. اللہ کے شیر حیدر اللہ کے شیر حیدر قرآن پر درود. اللہ کے شیر
درے قرار پر درو حضرت حسن حسین کے کردار پر درو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر گئے درے اللہ کے شیر گئے درے قرار پر درود اللہ کے شیر گئے درے قرار پر درود حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.